अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम चैप्टर 3 शुरू करेंगे। तदरीसी ज़बान के उसूल व तरीके। तदरीस ज़बान के उसूल, शिक्षण सूत्र, मैगज़ीम्स ऑफ टीचिंग। असातिज़ा के दर्स व तदरीस से मुताल्लिक़ मुश्किलात को हल करने के लिए माहिरीन नफ्सियात और माहिरीन तालीम ने अपने तजुर्बात और ख़यालात को फ़ार्मूलों की सूरत में पेश किया, जिन्हें तदरीस का फ़ार्मूला या तदरीस के उसूल कहते हैं। ये उसूल इस रास्ते की निशानदही करते हैं जिस पर अमल करने से तदरीस आमोज़िशी अमल आसान, दिलचस्प, मौसर और साइंसी हो जाता है। ये फ़ार्मूला बच्चों की नफ्सियात पर मबनी है, लिहाजा फ़न तदरीस कामयाबी और इस्तेदाद हासिल करने के लिए हर उस्ताद के लिए ज़रूरी है कि वो अपने मज़मून के इल्म के साथ तदरीसी उसूल का भी इल्म रखता हो। ये उसूल मंदरजा झेल है। पहला है मुश्किल से आसान की तरफ, मालूम से नामालूम की तरफ, मक़रून से मुजर्रिद की तरफ, मुकम्मल से जुज़ की तरफ, मुतय्यन से गैर मुतय्यन की तरफ, नज़दीक से दूर की तरफ। तदरीसी ज़बान के तरीके यानी मेथड्स ऑफ टीचिंग, शिक्षण विधियाँ। पहला है कवायद तर्जुमे का तरीका यानी ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। दूसरा है बराह रास्त तरीका, डायरेक्ट मेथड। तीसरा है समाई लिसानी तरीका, ऑडियो लिंगुअल मेथड। चौथा है गुफ्तगू का तरीका, कम्युनिकेटिव मेथड। पांचवा है कम्युनिटी लैंग्वेज लर्निंग। और आखिरी है साइलेंट वे, टोटल फ्रैंकल रिस्पॉन्स, टोटल फिज़िकल रिस्पॉन्स और फितरी तरीका यानी नेचुरल अप्रोच। पहला हम देखेंगे कवायद तर्जुमे का तरीका। ये ज़बान सीखने का सबसे पुराना तरीका है। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर एक ज़बान की मदद से दूसरी ज़बान सीखने के लिए किया जाता है। इसमें तल्लिब इल्म को हदफ़ ज़बान, टारगेट लैंग्वेज और कवायद पढ़ने और उसूल याद करने के लिए कहा जाता है। फिर पहली ज़बान की मदद से दूसरी ज़बान में तर्जुमे का काम दिया जाता है। इसमें मौल्लिम का किरदार अहम होता है। इसी हिदायत के मुताबिक आमोज़गार काम करता है और मौल्लिम इस बाज़रसी फ़ीडबैक फ़राहम करता है। दूसरा है रास्त तरीका। इस तरीके के तहत दूसरी ज़बान सिखाने के लिए किसी ज़बान की मदद नहीं ली जाती और आमोज़गार को सीधे इसी ज़बान में सिखाई जाती है। इस तरीके से सिर्फ़ ठोस चीज़ें यानी ही सिखाया जाता है। मुजर्रद तसव्वुरात सिखाना बहुत मुश्किल है। ये तरीका पहली ज़बान की आमोज़िश के लिए मुफीद है। इस तरीके में मादरी ज़बान का इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि ये हदफ ज़बान की तालीम पर मुनहसर होता है। ये मादरी ज़बान का इस्तेमाल किए बग़ैर बराह रास्त अंग्रेज़ी गैर मुल्की ज़बान सिखाने में इस्तेमाल होता है। ये तरीका आमोज़गर की मादरी ज़बान की मदद से बग़ैर अल्फाज और ख़यालात, तजुर्बात, ज़बान, इज़हार, कवायद और कारकर्दगी के दरमियान बराह रास्त ताल्लुक़ कायम करता है। तीसरा है समाई लिसानी तरीका। इस तरीके के तहत बातचीत और मुकालमा के ज़रिए ज़बान सिखाई जाती है। मौल्लिम किसी इक़्तिबास को बाआवाज़ बुलंद पढ़ता है या टेप रिकॉर्डर की मदद से सुनाता है। फिर तलबा की हुसूलियाबी की जांच करता है। ज़बान की लेबॉरेटरी ने इस तरीके को अफादियत को बढ़ा दिया है। इसमें समाअत का अहम किरदार होता है। इसमें चारों किस्मों की महारतें सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना फ़रोग़ पाती हैं। ज़ू लिसानी तरीका। ये तरीका मादरी ज़बान में पहले से हासिल शुदा ज़बान की महारतों के इस्तेमाल की वकालत करता है ताकि हदफ की ज़बान सीखने में रवानी और दुरुस्तगी पैदा हो सके। पाँचवा है गुफ्तगू का तरीका। ये तरीका इस बात पर मबनी होता है कि जैसे सुनकर हमने ज़बान अव्वल सीखी है, वैसे ही दूसरी ज़बान भी सीख सकते हैं। इसमें सीखने का आगाज़ दूसरी ज़बान में गुफ्तगू करके किया जाता है। मौल्लिम इसमें फैसिलेटर का रोल अदा करता है और बातचीत के मौजू का तयन करता है। इसमें अंदाज़ा, कदर का मकसद, रवानी और दुरुस्तगी की जांच करना होता है। साख्तियाती तरीका ये एक ज़बान सीखने का ऐसा तरीका है जो सीखने वाले
کو جملوں کی ساخت یا پیٹرن پر عبور حاصل کرنے میں مدد کرتا ہے۔ یہ زبان سیکھنے کی بنیادی مہارت کو بھی بہتر بنانے اور سیکھنے والے کے بولنے کی عادت کو درست کرتا ہے۔ کمیونٹی لینگویج لرننگ، اس میں معلم کا رول ایک مشیر کا ہوتا ہے۔ آموزگار کو زبان سیکھنے کی خود مختاری کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے۔ تحفظ، اظہار خیال، تفریق، احتجاج جیسے موضوعات کو طالب علم اول زبان میں فراہم کرتا ہے، جسے معلم زبان دوم میں ہدف زبان میں فراہم کرتا ہے۔ زبان اول کا استعمال دھیرے دھیرے کم ہو جاتا ہے۔ چھٹا ہے سائلنٹ وے، یہ آموزگار مرکوز طریقہ ہے۔ اس میں معلم کا رول ایک معاون اور وسیلے کا ہوتا ہے جو آموزگار کی ضروریات کی تشفی کرتا ہے۔ اس میں معلم متحرک لیکن خاموش رہتا ہے اور زیادہ تر آموزگار کے درمیان بات چیت کو فروغ دیا جاتا ہے۔ کل جسمانی رد عمل، ٹوٹل فزیکل رسپانس، اس طریقے کا ایجاد جیمز ایشر نے کی ہے۔ ان کے مطابق بہتر آموزش کے لیے جسمانی اور ذہنی طور پر شامل ہونا ضروری ہے۔ اس طریقے میں معلم پہلے ہدف زبان کا نمونہ پیش کر کے تفہیم پیدا کرتا ہے۔ معلم کی باتوں اور ہدایات کا جواب طلبہ غیر لفظی طور پر یعنی جسمانی حرکات سے، پھر لفظی طور پر یعنی زبان کے ذریعے دیتے ہیں۔ دیگر مہارتوں کے مطابق سماعت پر زیادہ زور دیا جاتا ہے، قواعد اور ذخیرہ الفاظ پر زور دیا جاتا ہے۔ آٹھواں ہے فطری طریقہ، اس طریقے کا ایجاد ٹرینسی ٹریل نے کیا۔ یہ طریقہ کر کے سیکھنے پر مبنی ہے۔ اس کے مرکز میں معلم یا کتابیں نہ ہو کر طالب علم ہیں۔ اس طریقے کا نظریہ کہ طالب علم غلطی کر کے ہی سیکھتے ہیں۔ اوپر سے نیچے کا نقطہ نظر، اس نقطہ نظر میں آموزگار زبان کی معنی جاننے کے لیے سابقہ معلومات کا استعمال کرتا ہے۔ یہ ایک نقطہ نظر انفرادی آوازوں، الفاظ اور فقروں کی بجائے زبان کو مجموعی طور پر دیکھتا ہے۔ یہ نقطہ نظر قواعد کے ڈھانچے اور انفرادی الفاظ کی بجائے معنی پر توجہ مرکوز کرنا۔ 10واں ہے نیچے سے اوپر کا نقطہ نظر، یہ حصے سے مکمل کی طرف منتقل ہوتا ہے۔ اس میں پہلے حروف تہجی، پھر الفاظ، اس کے بعد کہانی، آخر میں نظم کی تدریس دی جاتی ہے۔ اس سبق سے متعلق کچھ اہم نکات۔ بچہ کوری سلیٹ نہیں ہے، اسے تدریس و آموزش کا مرکز ہونا چاہیے۔ تمام منصوبوں کی تشکیل اس کی ضروریات اور صلاحیت کے مطابق ہونی چاہیے۔ معلم آموزگار کے تئیں مثبت رویہ اختیار کرے۔ طلبہ میں مذہب، ذات، رنگ، جنس اور نسل کی بنیاد پر امتیاز نہ کریں۔ اس سے بچے آموزش کے عمل میں کھل کر خود اعتمادی سے حصہ لیں گے۔ مواد مضمون دلچسپ اور چیلنج سے پر ہونا چاہیے اور طالب علم میں اجتماعی آموزش اور تعاون کا فروغ دینے والا ہونا چاہیے۔ معلم کو جماعت میں موجود کثیر لسانیات کا رکاوٹ کی بجائے اثاثہ کے طور پر استعمال کرنا چاہیے۔ اندازہ قدر تدریس آموزش کا ہی ایک حصہ ہونا چاہیے۔ بنیادی ترسیلی مہارت BICS کا پورا نام بیسک انٹرپرسنل کمیونیکیشن اسکل ہے، جس کا مطلب ہے موجودہ ضرورت کی ترسیل کے لیے زبان کا استعمال کرنا۔ روزمرہ سماجی روابط کے لیے درکار لسانی مہارتوں کو BICS کہا جا سکتا ہے۔ علمی تعلیم میں زبان کی مہارت یعنی CAPLP کا مکمل روپ کاگنیٹیو ایکیڈمک لینگویج پروفیشنسی ہے، جس کا مطلب ہے مواد کو سمجھنے اور اس پر بحث کرنے کے لیے لسانی مہارت کا ہونا۔ اسٹیفن کریشن کا خیال ہے کہ ہم اپنی مادری زبان یا پہلے زبان کی دوسری زبان بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اسٹیفن کریشن نے دوسری زبان کے حصول کے لیے 5 اہم مفروضات تجویز کیے ہیں۔ ریلیہ
سے مراد وہ اشیاء جو روزمرہ کی زندگی سے وابستہ ہیں جو کلاس روم میں استعمال کی جاتی ہے۔ اس میں سکے، نقشے، ٹکٹ، پھر اخبارات وغیرہ شامل ہیں۔ زبان کی کلاس ریلیاں جیسے کھلونے، تصویر اور پینٹنگ کا استعمال کرنے سے آموزگار کو بولنے کی سرگرمی میں ذہن سازی کرنے میں مدد ملتی ہے۔ ریلیاں آموزگار کو نئے الفاظ سے آگاہ کر کے بولنے کی سرگرمی میں مدد کرتا ہے، کیونکہ یہ سیکھنے والوں کو ان چیزوں کے ساتھ جوڑنے میں مدد کرتا ہے جو وہ حقیقی زندگی میں دیکھتے ہیں۔ ریلیاں کلاس کو حقیقی دنیا میں لا کر سیکھنے کو مزید دلچسپ بناتا ہے اور کلاس روم کے تعامل کی حوصلہ افزائی کرتا ہے اور انفرادی خصوصیت کو پورا کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اب اس کے بعد میں ہم دوسرے پارٹ میں گزشتہ سال پوچھے گئے سوالات کے بارے میں بھی معلومات حاصل کریں گے۔ جزاک اللہ۔